अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहिमी जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलहू। आज हमारा 19वें रमज़ान है, दूसरा अशरा ख़त्म होने वाला है, बड़ी तेज़ी से गुज़र रहे हैं। अल्लाह सुब्हान ताला रमज़ान की सहरी और अफ्तारी और लैल व नहार में मोमिन की दुआएं कबूल फरमाते हैं। सब्र का महीना है, सब्र वाले को अल्लाह पाक अपनी मय्यत ख़ास अता फरमाते हैं, इन्नल्लाह मअस साबिरीन। और इसी तरह हम उसी हदीस को चला रहे हैं जो अना आइज़ी बिही के सौम ली के रोज़ा मेरे लिए है और मैं ख़ुद ही उसकी जज़ा दूँगा। इसकी गुज़श्ता नशिस्तें हमारे इसी पे चलती रहीं, उसी का तसलसल हम जारी रखते हैं कि एक नुस्ख़ा अना आइज़ी बिही मैं बसग़ मजहूल भी मशहूर है। एक तो ये है, पहले हम पढ़ें कि मैं ख़ुद ही उसकी जज़ा दूँगा। दूसरी उसकी शरफ़ फरमा रहे हैं जो बाज़ अकाबरीन इस तरह भी फरमाते हैं। इसके मानी मशहूर ये हैं कि रोज़ा मेरा है और उसके बदले में मैं दिया जाऊँगा कि मेरी ज़ात अक़दसी उसकी हो जाएगी। जैसे इन्नल्लाह मअस साबिरीन है कि उसके साथ मय्यत कामिल अल्लाह पाक की शामिल हो जाती है। तो यानी इसके बदले ये है कि मैं उसको मिलूँगा और ये मज़मून गोफ़ी नफ्स सही हो कि हक़ ताला उसके बदले में मिल जाएंगे। इस पर मुझे एक हिकायत याद आई। हज़रत भी हिकायात के और नामों के और उन्वानों के बादशाह थे जी, और ऐसे समझा देते थे हर चीज़ रिवायत से और हिकायत से कि उसके अलावा कोई राह मफ़र नहीं होती कि मानना पड़ते। बात तो यही है, आप अमल करते हो करो, नहीं करते तुम्हारी मर्ज़ी। तो इस पर मुझे एक हिकायत याद आ गई। खलीफा हारून रशीद ने एक दिन दरबार किया और बादशाहों के सलातीन के दरबार होते हैं, उसमें ये हुक्म किया कि जो शख्स जिस शय पर हाथ रख देगा उसी की वही शय दी जाएगी। चुनांचे लोगों ने अपनी ख्वाहिश के मुआफ़िक एक एक चीज़ पर हाथ रख दिया। एक खादमा खड़ी थी, लौंडी, उस वक़्त कनीज़ों का निज़ाम था। उसने हारून रशीद की कमर पे हाथ रख दिया। हारून रशीद ने कहा कि ये क्या? कहा कि जब आप मेरे हो गए तो ये चीज़ें मेरी हो गई, इसलिए मैंने आपको इंतखाब किया। पर जिसको अल्लाह ताला मिल गए उसको सब नेमतें मिल गईं। गर ये मज़मून तो फ़ी नफ्स सही है, मगर गलती ये है कि इस हदीस से निकाला जाता है जो शख्स ज़रा भी अरबियत से मस रखता होगा वो हरगिज़ इससे ये मानी न समझेगा, इसलिए कि अरबियत के एतबार से इसका तर्जमा ये होगा कि जज़ा दिया जाऊँगा, यानी नाउज़ुबिल्लाह मुझको कोई जज़ा देगा, न ये कि मैं जज़ा में मिल जाऊँगा। ये उसका तर्जमा नहीं है, बस ये नुस्ख़ा गलत है। सही वही है कि अना आइज़ी बिही, यानी मैं उसको जज़ा दूँगा। और रोज़े की फ़जीलत ये क्या कुछ कम है कि फ़रमाते हैं कि मैं जज़ा दूँगा और उसका कोई बेहद हिसाब जज़ा होगी, उसको कोई हद मुतय्यन नहीं फरमाई। खैर ये मज़मून तो तबन बतौर लतीफ़ा के है। मुझको फ़इन्नहु ली कि वो रोज़ा मेरे ही लिए है से एक मज़मून ख़ास मुस्तबिद करना है, इस से एक ख़ास मज़मून निकालना है जो कि इन हज़रात का कमाल था मार्फत के
یہ بہت اونچے مقام کے لوگ تھے جو کہ نہایت کارآمد ہے. وہ یہ کہ جب یہ فرمایا کہ روزہ میرا ہے، تو جب ہم نے روزہ رکھا تو گویا ہم زبان حال سے یہ کہہ رہے ہیں کہ لیجئے حضور یہ آپ کے لیے ہے. اب آپ یہاں سے سبق حاصل کیجئے کہ اگر حاکم ضلع کے لیے کوئی شے تحفے کے طور پہ لے جاؤ، خاص کر جب کہ حاکم خود فرمائش بھی کرے، تو اس کا کس قدر اہتمام کرو گے؟ جہاں تک ہو سکے گا عمدہ صاف ستھری شے لے جاؤ گے، اور اگر احتمال بھی اس میں عجیب عیب کا ہوگا کہ اس میں یہ کمی ہے، تو اس کو ردی کر دو گے، دوسرا منگاؤ گے. ذرا اگر بیان میں منہ ڈال کر حق تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر کہنا کہ روزے میں بھی اتنا یا اس سے آدھا ہی اہتمام ہوا ہے، بس بفضل تعالیٰ اکثر لوگ تو روزہ وہی نہیں رکھتے، وہ کہتے ہیں روزہ ہی نہیں رکھتے، اور کہتے ہیں کہ روزے کی فلسفی ہے کہ کثر قوت بہیمہ، حیوانوں کی قوت کو کم کرنا. تو جب علت یہ ہے، وجہ یہ ہے، تو ہم اپنے اندر اس وقت کو مغلوب پاتے ہیں کہ ہمارے اندر تو وہ قوت نہیں ہے. خاص کر بعض نام کے مولویوں کا ترجمہ بعض نے جب سے دیکھا تو اور زیادہ دلیری بڑھ گئی. یہ نام کے مولوی بڑے بیکار ہوتے ہیں جی. بہت حضرت کے سارے واضحوں میں وہ بس صرف دستار بندی ہو گئی تو وہ عقل کل ہو جاتے ہیں، اور کسی کو انسان نہیں سمجھتے. اور اس کو حضرت گزشتہ واضحوں میں بہت بیان کر چکے ہیں کہ 3 طبقے ہیں جو عوام ان کے اندر کچلی جا رہی ہے. ایک مالداروں کا طبقہ فرمایا جو باثر لوگ ہیں، تو وہ الحاد کی طرف مائل ہیں، جہاں بھی وہ ہوا وہ اس کو چھوڑ دیتے. جیسے روزے کے متعلق یہ کہتے ہیں جی کہ ہم تو پہلے ہی کمزور ہیں. یہ الحاد والی باتیں ہیں. دوسرا طبقہ جو فقیر و درویشوں کا ہے، وہ بدعت کی طرف مائل ہے. اور تیسرا ان مولوی کے نام نہاد مولویوں کا حضرت جیسے فرما رہے نام کے مولوی، یہ حضرت کے 101 نمبر صفحے پہ میرے طرف اس کو منسوب 102 نمبر صفحے پہ میری طرف منسوب نہ کیا کرے، چونکہ حضرت مصلح تھے، وہ سب کی اصلاح چاہتے ہیں، اور بالخصوص مولویوں کی اصلاح کے اوپر ان کی بہت نظر ہوتی تھی کہ سارے بگاڑ کی جڑ انہی کی اقوال سے ہوتی ہے. تو تیسرا طبقہ مولویوں کو کہتے تھے کہ یہ انتہائی مغرور ہے. یہ غرور اور عجب میں اتنا ہے کہ وہ کسی کو انسان بھی نہیں سمجھتا. کل میں کچھ اپنے دوستوں سے کہہ رہا تھا کہ سب سے پہلے انبیاء جتنے ہیں وہ کچھ انجینئروں کی باتیں آئی تھی، اور زیادہ تر حرم کی انجینئر ہی. اللہ کی توفیق سے ہم لوگ 20 تراویح پڑھ رہے ہیں. بیٹا نعمان سلمان سنا رہا ہے، اور الحمدللہ آج ہمارا ختم کے قریب ہو رہے ہیں. تو زیادہ تر انجینئر ہیں، تو ان کی باتیں آئیں، اور ایک مولوی صاحب کی جی کہ تم پلمبنگ کرو اور پنکھے ٹھیک کرو. تو میں نے کہا خدا کا خوف کرو. شروع کے سارے انبیاءوں کو انجینئرنگ کی تعلیم دی گئی ہے. ٹاؤن پلاننگ کہیں تو آدم علیہ السلام کو لاٹھی دی گئی تھی، اور آتا ہے کہ جہاں جہاں اس کی لاٹھی لگی ہے، ٹچ ہوئی ہے، وہاں سویلائزیشن ہے، وہاں شہر ہوئے، گاؤں ہوئے. جہاں پہلے ٹچ ہوا وہاں پہلی باتیں جہاں دیر سے ہوئی وہ اب ہو رہی ہیں. ابراہیم علیہ السلام کو بنا کعبہ کی دی گئی، تو یہ کیا ہے؟ انجینئرنگ ہے یا نہیں ہے؟ اور میں نے انہیں بتایا کہ بندے کا جو پروجیکٹ تھا وہ روڈ کا تھا. تو میں نے حضرت سے پوچھا کہ میں شروع کسی قرآن حدیث سے شروع کرتا ہوں. تو انہوں نے مجھے بتایا اماطۃ الاذی عن الطریق صدقہ. اب وہی کا کمال ہے کہ اس کے ایک لفظ میں
سارے سبجیکٹس ہم آ جاتے ہیں. اب اس میں ساری ہماری انجینئرنگ آ گئی کہ جس نے راستہ ٹھیک کر دیا یا راستے سے تکلیف دہ ہٹا دی، تو جب تک وہ راستہ رہے گا اس کو اجر رہے گا. تو ٹنل بھی آ گئے، بریجز بھی آ گئی، ہائی ویز بھی آ گئے، موٹر ویز بھی آ گئے. تو شروع کی تعلیم تو انبیاء کی تمدن کی تھی. بس یہ وہ حضرت والی بات ہے کہ نام کے مولوی جو ہیں انہوں نے بہت بگاڑ کیا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.